پی ٹی آئی جلسہ منسوخی کے معاملے پر اتحادیوں نے ناراضگی کا اظہار کیا۔ محمود خان اچکزئی نے اتحادی جماعتوں کا ہنگامی اجلاس طلب کر لیا ہے۔ پی ٹی آئی کو شرکت کی دعوت نہیں دی گئی ہے۔ مزید جانتے ہیں اکشا خورشید سے۔ اکشا خورشید، بتائیے گا اتحادی کیوں ناراض ہوئے؟ بالکل جی، پی ٹی آئی کا جلسہ جو کرنول میں ہونے جا رہا تھا وہ منسوخ ہو گیا، اس پہ اتحادیوں نے ناراضگی کا اظہار کیا ہے۔ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے جو سربراہ ہیں محمود خان اچکزئی، وہ بھی ناخوش ہیں۔ انہوں نے جلسہ کرنے کے اعلان سے پہلے انہوں نے یہ کہنا تھا کہ ہمیں اعتماد میں نہیں لیا گیا، اور دوسری جانب محمود خان اچکزئی نے اتحادی جماعتوں کا ہنگامی اجلاس بھی طلب کر دیا ہے، اور جس ہنگامی اجلاس میں پی ٹی آئی کو شرکت کی دعوت بھی نہیں دی گئی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ اکشا خورشید تفصیلات سے آپ نے رکھا۔